سائیں ڈاکٹر صاحب السلام علیکم ڈاکٹر بدر صاحب اتے وے دیکھ کڑ مٹ وے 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 کڑ دماغ پر موٹی دتا سر السلام علیکم ڈاکٹر صاحب سر فرزانہ سومرو اتے پریس کلب جی ممبر بھی رہی پی پی میڈیا سیل جی بھی رہی ضلع کونسل جی ممبر بھی رہی جکو ہے سو محترمہ مخصوص سیٹ بھی ڈنی ہس جکا پیپلز پارٹی جی ان کے تا کیا ہتے کم کندے ڈٹھو صحافی تھی رہی جی محترم علی سائی یا محترم علی گڑھ سائی جڑے صدر پریس کلب جو تھے ان کے دور میں انٹر تھی صحافت میں میں سمجھا تو یہ تاریخ میں سجے راجستھان کی تاریخ میں پہلی خاتون ہوئی پہلی یعنی ان کو پوز آئی ایک بار پر ان کو پوز جو لیکن فسٹ جگہ ہوئی ان جو آ سو بازار مجھے خیال میں ب ہزار بکھوں ب ہزار اٹھ کے وچ میں جو دور ہوئی علی گڑھ سائی جو ان دور میں ہوئی وی ان کو ایترو پاپولر تھی جو پیپلز پارٹی کی جگہ میڈیا سیل ہے ان بھی ان کے پان وقت جو آ سو پہ کم کار کے لیے ان میں سیل میں جو سو رکھی ہوئی ان کو ان کی مخصوص سیٹ بھی ڈنی ہوئی میں سمجھا تو جتنے قدر تلاکانی میں ان کو تعلق ہو تو بہتر رہے چاہے وہ صحافت ہوجائے یا میڈیا سیل ہوجائے ہاں جو سو پیپلز پارٹی کی وی خبر ہوگی وہ ہاں ان وقت فضانہ سوگرو پیپلز پارٹی میں کتنی جائے وی یا ہے ان کی یا چھو جو کافی گیپ رہو کافی سارا رہا اصل ان سے ملاقات نہ کئی ویسے صحافی طرف گن کلی جیسے رہی ضلع کونسل جی ممبر بھی تاج ساموں کچھ جڑے جیسا ہوں اتنے اصل حال میں جو اتنے ہے ضلع کونسل جو حال اتنے بھی جو پنج سال رہی ان ضلع کونسل تھی ضلع محنت ہوئی صحافت میں ہوجائے یا پارٹی کے حساب سے جو محنت پارٹی میں یہ مانگ ڈسند آن تو جی کو محنت آئے تو ان کو وہ اصل ڈیندا تو ہن جو صحافت میں پان مجھے وہ میڈیا سیل میں بھی رہی تو ان کے کرے ان کے یہ سلو بھی دنوں ہو تو ان کے جو سو رکن پہنجو نظام اسمبلی جو سو بڑھائے ہو اسی طرح ہیٹھی سطح سے بھی ان کے ممبر بڑھائے ہو سر پیپلز پارٹی جا ہن وقت ہے تو وہ سار نتی لہے جے پرانا جے جن محنت کئی بے نظیر صاحب سان پیپلز پارٹی ہے کا پیپلز پارٹی جڑے بے نظیر بھٹو 2007 میں شہید تھی تو سمجھو تو ان کو 2008 میں جکا زرداری صاحب کی حکومت آئی پیپلز پارٹی تباہی جکا شروعات تھی وہ ان دور کو تھی میں تاں کے یقین سان تو چواں تو جکو معاہدہ تھیو نواز شریف اور بے نظیر بھٹو سا تو ان سا یہ شرط لکھن ہو تو تاں جی حکومت ہو جائے یا بے نظیر کی حکومت نہ تھی پر ایم کیو ایم کی کہیں بھی صورت میں ان کے دہشت گرد قرار دینو بھی ہو ان کے کہیں بھی صورت میں شامل نہ کرو پر افسوس کی گال ہے میں بیسک سٹیزن لاڑکانے تو چواں تو پیپلز پارٹی اڑو گندو کم کیو جو جے بے نظیر جا مخالف ہوا ان کی شہادت کا پو پر پہلی کرسی کے مضبوط اور 5 سال ہلائیں دے لائے سجا جے کے اینٹی بھٹو اینٹی بے نظیر بھٹو جے کے پارٹی ہوئیوں ان کی پہلی حکومت میں شامل کرائیں ان میں جمعیت علماء اسلام ہوئیو ایم کے ایم ہوئیو عوامی نیشنل پارٹی ہوئی ان کا پو افسوس یہ تھیو جو پہلی کرسی کے ودی طاقت اور بنائیں دے لائے مسلم کا جیتے الزام ہوئیو تے بے نظیر جے قاتلن میں شمار ہے یا چودری شجاعت تے ہوئیو ڈپٹی پرائم منسٹر بنائے ہو جو کو ہے جو پاکستان جو قصافی سوال کو صدر صاحب زرداری کو تو سین ہند ڈپٹی پرائم منسٹر جو تین میں آئین میں لکھا ہی کونے تو زرداری صاحب یہ لفظ کیا ہے تو وہ آئین میں بھلا نہ رکھن یا رکھن کا تے لکھا رہا سو اہلی طرح پیپلز پارٹی کے دبا تو جو ان جو سبق شامل ہو چاہے سبق پیپلز پارٹی پہنچے انہوں نے عہدیداروں کے نہ دنوں عوام دنوں عوام کیڑو سبق دنوں 2013 میں پیپلز پارٹی وفات میں ہوئی کشمیری میں حکومت ہی گلگت بلتستان حکومت ہی صوبے میں وراثتی بلوچستان میں ہے کے پی کے میں حالت یہ ہے اج پیپلز پارٹی تمام جے شیوں آئیں کشمیر ہوجائے گلگت بلتستان ہوجائے پنجاب ہوجائے بلوچستان ہوجائے تہاں جو کے پی کے ہوجائے مکمل طور پہ ختم آ ہے سلام آ سندھ کے وڈیرن کے جے پیپلز پارٹی کے ڈھیر اور رکھی بیٹھی ہوں چونکہ اندرونی سندھ میں وڈیر جو راج آ وہ پارٹی میں شامل آئیں چونکہ انہوں نے ووٹ ہیں ان کی زمینوں ہیں وہ کل بھی مجبور آئیں وہ ووٹر ایندا چاہے کچھ بھی تھی وجہ ہن وقت میں جکا الیکشن تھی تھی میں سمجھا تو پیپلز پارٹی نکری وئی سر کارکنن کے پو جگہ محترمہ یا کارکن ہویا جکے ویجو محترمہ جو ان کے پرے کرے چھڈیو سماول کہے تو پیپلز پارٹی کا ظاہر ہے یعنی جکا پنجاب سرحد کشمیر گلگت میں گلی گلی میں بے نظیر اور بھٹو کے دور میں جھنڈو ڈسندا سی ہن وقت حاصل کے اندر چند ضلع میں پیپلز پارٹی کے ڈسو تھا پنجاب میں ان کی نمائندگی کرے کشمیر میں ان کی نمائندگی کرے گلگت بلتستان میں جن پر سب سیٹوں کے بجائے بیٹھا
صرف ان کے کرے جو عوام یہ ڈٹھو تے ہنن بے نظیر جو انحراف کیا یعنی جے کا عام زبان میں سندھی میں دی نہ چوندا ہوں تے کو مانو بھری ویندا تو یہ وصیت ہوئی ہے وہ وصیت تے زرداری عملی نہ کیو جے سزا دی تے پارٹی کے بلے تھی بازار ارم میں یہی بلاول بٹو ہو پورے ملک پہ دورا کی ہر ہر وزیر اعظم بلاول کا نعرہ لگا تاکہ پار یاد ہو تو چاہے کراچی ہو جائے چاہے تاں گلگت بستان جا علاقہ ہو جائے پر حالت یہ رہی تھی کاتھوں سیٹ نہ ملی جو کو تھینک یو سر ویری مہربانی تھینک یو